अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और रब ताला से दुआ को हूँ कि वो मुआज़ा जिसके इंतज़ार में आप हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला उस मुआज़े को जल्द से जल्द तरीन आप तक लेकर आए, आपकी मुश्किलात और परेशानियों को राहत आसानियों में बदल दे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। दो क्वेश्चंस जो कि ऑलमोस्ट मेरी हर वीडियो के ही नीचे जो है वो पूछे जाते हैं और बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। उसमें से पहला क्वेश्चन ये है कि जो है वो पूछा जाता है कि जो मुअज़्ज़ा हुआ तो ये दुरूद शरीफ कौन सा पढ़ते थे। इसके जवाब में जो है इब्नुल क़य्यिम से जो है वो किसी ने ऐसा ही सवाल पूछा कि ये जो वज़ाइफ़ हैं या जो उनसे भी सूरतें आयतें हैं जो इनके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, हम पढ़ रहे हैं हमें वो असर नहीं हो रहा, तो ऐसा क्यों। तो उन्होंने जो है बोला कि भाई ये तलवार है और ये बहुत तेज़ है। अगर मैं ये तलवार जो है वो किसी 10 साल के बच्चे को दे दूँ और ये इतनी भारी और तेज़ तलवार, तो तुम बताओ कि वो कितनी ताकत से चला सकेगा। तो उन्होंने बोला कि नहीं, एक बच्चे को देंगे तो वो नहीं चला पाएगा। उन्होंने बोला कि अगर यही तलवार मैं एक बहुत स्ट्रॉन्ग बंदे को दूँ तो फिर क्या रिएक्शन आएगा। उन्होंने बोला फिर ज़ाहिर बात है कि वो इसको बहुत अच्छे तरीके से जो है वो चलाएगा। तो कहते हैं कि बिल्कुल इसी तरह से जब हम वज़ाइफ़ में वो एनर्जी नहीं लगा रहे होते, उनको सही से नहीं पढ़ रहे होते, तो हम भी कोई रिएक्शन नहीं देखते। लेकिन जब एक इंसान जो है वो पूरी ताकत लगा देता है और फिर जो अल्लाह ने उसको हथियार दिया है दुआ का, वो उससे अपने लिए दुआ मांगता है, तो फिर कामयाबियों के रास्ते खुलते हैं। और जब हम अल्लाह पे इतना यकीन कर लेते हैं कि हमें यकीन होता है कि चाहे कितनी मुश्किल है, लेकिन हमारा अल्लाह सुब्हाना ताला की ज़ात के ऊपर जो है वो यकीन पुख्ता होता है, तो ये चीज़ जो है ये मौजज़ों का बायस बनती है। तो हमारा काम है मांगना और बहुत यकीन से मांगना कि जब अल्लाह से मांगा तो उसने देना ही देना है। तो जितने लोग ये पूछते हैं कि कौन सा दुरूद शरीफ पढ़ा, तो दुरूद शरीफ जो है वो सब उनके बहुत ज़्यादा फैज़ हैं, उनके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं और वो सब दुरूद शरीफ हैं। जब दुरूद शरीफ के फ़ज़ाइल बताए गए तो ये नहीं कहा गया कि इस दुरूद शरीफ का फ़ायदा होगा और इसका नहीं। तो सारी गेम जो है ना वो है आपके यकीन की, आप कितनी शिद्दत से दुआ मांगते हैं और रब ताला से आप कितना जुड़ जाते हैं जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। जब दुरूद शरीफ पढ़ें तो उसमें क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों काउंट होती हैं। और फिर दूसरा एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कितने अरसे में इनकी दुआ कबूल हुई। एक्चुअली क्या है, किसी और की सक्सेस या किसी और के मिरेकल से, किसी और की सिचुएशन से हम अपनी सिचुएशन को नहीं मिला सकते। हो सकता है हमारी दुआ बहुत जल्द कबूल होने वाली हो और हो सकता है उन्होंने अपनी दुआ में बहुत मेहनत लगाई हो और बहुत टाइम लगा हो। या ये भी हो सकता है कि उनकी दुआ बहुत जल्द कबूल हो गई हो लेकिन हमारी दुआ के लिए हमें ज़्यादा मेहनत करनी हो। तो आपकी कोई सी भी सिचुएशन हो, जब ये मिरेकल्स आप सुने ना तो इससे आप मोटिवेशन लें कि हाँ एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। लेकिन आप ये ना सोचें कि जो आपकी सक्सेस है आप उसके लिए गेज ना करें उस एक पर्टिकुलर वाक़े को। आपकी सक्सेस है और आपके यकीन और अल्लाह ताला की देन के ऊपर डिपेंड करता है। आप उसको लोगों के साथ कंपेयर ना करें। एक भाई जिनकी मैंने मिरेकल स्टोरी जो है वो कुछ दिन पहले शेयर की थी, एक्चुअली उन्होंने भी कुछ इस तरह के कमेंट्स पढ़े और मैंने भी उनसे ये सवाल पूछा था क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझसे पूछा जा रहा था, तो मैंने उनसे यही क्वेश्चन पूछा और उन्होंने जो है वो अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। वो कहते हैं कि शुरू में जो है वो उनको भी बहुत कन्फ्यूजन था कि जब वो दुरूद शरीफ पढ़ें तो कितना पढ़ें। कहते हैं लेकिन अपने एक्सपीरियंस से अब मैं लोगों को ये कह सकता हूँ कि आप किसी से ना पूछें कि मुझे क्या पढ़ना है और मुझे कितना पढ़ना है और कौन सा वाला दुरूद शरीफ पढ़ना है। और फिर एक ये वाली चीज़ कि ना ये काम होगा या नहीं होगा, अच्छा ये जो मिरेकल शेयर होते हैं क्या ये सच होते हैं, आप ये सब बेयकीनी वाली बातें जो है ना वो बिल्कुल छोड़ दें। आप सारा कुछ भूल के आप कौन जौन सा भी दुरूद शरीफ पढ़ना आपको पसंद है ना, बस आप कोई सा भी एक दुरूद शरीफ पिक करें और पढ़ना शुरू कर दें। और फिर ऐसा होगा कि रब ताला के साथ आपका कनेक्शन जुड़ेगा, तो रब ताला आपको ख़ुद ही गाइड करना शुरू कर देगा और आपको ऐसे साइंस भेजेगा जिनसे आपको यकीन हो जाएगा कि अच्छा कौन सा वाला दुरूद शरीफ जो है मुझे पढ़ना चाहिए। ख़ुद ब खुद कैसे ये डिसीजन हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। आपके दिल दिमाग में बिल्कुल आप श्योर होंगे कि ये दुरूद शरीफ जो मैंने अब पढ़ना शुरू किया ना, ये बिल्कुल सही। अगर फ़र्ज़ करें जो आपने पढ़ना शुरू किया था उसकी बजाय आपको कुछ और पढ़ना चाहिए, तो उसका डिसीजन भी जो है वो ख़ुद ही हो जाएगा। कहते हैं मेरे साथ भी ऐसा ही था कि जब मैंने बिल्कुल इनिशियली जो है वो अपने कामों के लिए दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो मैं बहुत कन्फ्यूज़ था। मैं चाहता था कि दुरूद शरीफ जो है ना कोई छोटा सा मुझे सीगा मिल जाए
اور میں اس کو پڑھوں اور پڑھتا رہوں اور اپنی دعا مانگتا رہوں. لیکن کہتے ہیں جب میں بینیفٹس پڑھتا تھا ڈفرینٹ درود شریف کے تو دل چاہتا تھا سارے ہی پڑھ لوں، کوئی بھی نہ چھوڑوں، اور پھر سمجھ نہیں آتی تھی کون سا پڑھوں اور کون سا چھوڑ دوں. پھر فائنلی ایسے ہی میں نے ایک پک کیا اور میں نے وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا. کہتے ہیں پھر ایسا تھا کہ ڈفرینٹ سیکھے جون جون سے مجھے پسند تھے، بس میں وہ ڈفرینٹ درود شریف پڑھتا رہا، اور کرتے کرتے ایسا ہوا کہ بس ایک درود شریف کو پڑھ کے جیسے مجھے لگا کہ میرا دل دماغ کنونس تھا کہ بس مجھے یہی پڑھنا چاہیے اور یہی وہ درود شریف ہے جو کہ مجھے جو ہے نا وہ کنٹینیو کرنا ہے. کہتے ہیں کیسے ڈیسیجن ہوا، کیسے سارا کچھ جو ہے میرا دل دماغ مان گیا. اور پھر کیا ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے درود شریف کا ڈیسیجن کرتا ہے تو آپ کو توفیق بھی دیتا ہے کہ آپ اس کو بہت زیادہ پڑھ سکتے ہیں، اور پھر آپ پڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، پھر آپ کا درود شریف چینج نہیں ہوتا. تو کیا ہے کہ جب آپ درود شریف کے ساتھ جڑیں تو آپ کی جون سی بھی حاجت ہوگی، جس حاجت کے لیے بھی آپ درود شریف پڑھیں گے نا، اس حاجت کے لیے درود شریف آپ کے لیے کافی ہو جائے گا. آپ کو اس طریقے سے ہیلپ ملے گی جس طرح کی ہیلپ اس ٹائم آپ کو چاہیے ہوگی، چاہے وہ ڈیسیجن کے لیے ہو، چاہے وہ کسی جگہ جانے کے لیے ہو، کسی جگہ پر جو ہے وہ آپ کی کسی بھی طرح کی کوئی حاجت ہوگی نا، تو درود شریف آپ جس نیت سے پڑھیں گے آپ کو اس نیت سے ہیلپ ملے گی. یہ بھائی کہتے ہیں کہ جب انہوں نے درود شریف اس طرح سے پڑھنا شروع کیا، اور چونکہ اس ٹائم ان کی نیت تھی کہ ایک درود شریف ڈیسائیڈ ہو جائے، کہتے ہیں خود ہی درود شریف پڑھتے پڑھتے پوائنٹ آ گیا کہ جہاں بہت ہی ایک اسٹرانگ فیلنگ تھی کہ یہ والا جو درود شریف میں پڑھ رہا ہوں نا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ایسے ہی سننا چاہتے ہیں. کہتے ہیں اتنا پختہ یقین تھا کہ مجھے یہ والا درود شریف ایسے ہی پڑھنا ہے. اور کہتے ہیں کہ اس سارے ٹائم میں جب میں درود شریف پڑھ رہا تھا تو کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ جو میں سوچتا تھا یا جو میری ضرورت ہوتی تھی نا، مجھے خواب میں اس طرح کی کنفرمیشن آتی تھی، یا پھر ایسا تھا خواب میں میری رہنمائی کر دی جاتی تھی کہ ایسے نہیں ایسے کر لو. کہتے ہیں کہ جب درود شریف آپ بہت زیادہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو میں کہتے ہیں کہ میں نے اس ٹائم یہ فیل کیا کہ میری زبان جو تھی نا، اس کے اوپر وہ درود شریف بہت آسان ہو گیا. اور یہ ایک ایسا پوائنٹ تھا کہ اس درود شریف سے میرا دل، دماغ اور میری زبان یہ سب ایک کوارڈینیشن میں آ گئے، اور میں اس کو پڑھ رہا تھا تو کچھ اور طرح کا سرور اور کچھ اور طرح کا جو ہے نا وہ میرا ایک لیول ہو گیا کہ وہ فیلنگ ہی ڈیفرنٹ تھی. جیسے ہی مجھے شور ہو گیا کہ یہ والا درود شریف مجھے پڑھنا ہے، تو میں سب سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کسی اور سے نہ پوچھیں. درود شریف کا مطلب ہے کہ آپ اللہ سے جڑیں گے، اور آپ کی دعا کے لیے ہر دفعہ جب آپ درود شریف پڑھیں گے تو فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. تو آپ کو کسی سے نہیں کہنا، نہ تو درود شریف کے سلیکشن کے لیے، نہ اپنی دعا کے لیے، کہ درود شریف پڑھنے سے آپ کے لیے ہر ارینجمنٹ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہی ہوتا چلا جائے گا. اب چاہے اس کے اندر جو ہے آپ کو غیبی مدد چاہیے ہو، چاہے اس کے اندر آپ کو یہ معلوم کرنا ہو کہ آپ کی دعا کا سٹیٹس کیا ہے. درود شریف پڑھتے پڑھتے وہ پوائنٹ بھی آ جاتا ہے کہ جب آپ کی دعا قبول ہونے والی ہوتی ہے، دعا میں کوئی رکاوٹ ہوتی ہے، یا پھر ایسا ہے کہ دعا میں کوئی ڈیلے ہوتا ہے، یعنی جو بھی دعا کا سٹیٹس ہوتا ہے نا دعا مانگنے کے بعد، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس تک پہ رہنمائی کر دیتا ہے. تو کیا ہے کہ آپ نے جب درود شریف پڑھنا ہے نا تو اللہ کے سوا کوئی چیز کسی اور سے نہیں مانگنی. پھر آپ دیکھیں کہ کیا کیا کمال ہوتے ہیں. خاص حاجت کے لیے درود شریف پڑھتے وقت اگر آپ کے عمل میں کمی ہوگی، آپ درود شریف صحیح سے نہیں پڑھ رہے ہوگے، یا درود شریف بہت پڑھ رہے ہیں، اس کی تعداد بڑھا دینے کی ضرورت ہے، یا پھر ایسا کوئی سرٹن عمل ہے اس کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی ضرورت ہے، استغفار بڑھا دینے کی ضرورت ہے، غرض کے کچھ بھی ایڈ کرنا ہے، سبٹریکٹ کرنا ہے، کوئی بھی چیز امپروو کرنی ہے، یہ ساری انڈیکیشنز بھی جو ہیں وہ آپ کو درود شریف پڑھتے وقت ہی ہو جائیں گی. لیکن شرط یہ ہے کہ رب کے علاوہ کسی اور پہ توکل نہیں کرنا اور کسی اور سے مدد نہیں مانگنی. پھر دیکھیں کہ توکل کرنے والوں کے لیے تو رب کیسے کیسے دروازے نہیں کھولتا. جزاک اللہ خیر. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو خوب خوب درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ انسٹیڈ کہ آپ کسی بھی چیز کے لیے پریشان ہو کہ کوئی آپ کو گائیڈ کرے، آپ کوئی سا بھی درود شریف کا صیغہ چن کے آپ پڑھنا شروع کریں، اور انشاءاللہ پھر دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے ذریعے سے کیسے آپ کی مدد کرتا ہے اور کیسے کامیابیاں خود چل کے آپ تک پہنچتی ہیں انشاءاللہ. آپ میں سے کسی کو بھی اگر اپنی میریکل سٹوری میرے ساتھ شیئر کرنی ہو تو انسٹا پہ آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انسٹا کی آئی ڈی جو ہے وہ ابھی آپ کے اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیں، خوب خوب درود شریف پڑھیں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی، اور آپ بھی اپنے لیے جو ہے وہ درود شریف آرام سے چوز کر پائیں گے انشاءاللہ. خوب خوب درود شریف پڑھیں، اور یاد رکھیں کہ ہم سب نے ایک دوسرے کو دعا میں یاد رکھنا ہے انشاءاللہ. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.